الباب السابع في الوصل والفصل. الوصل عطف جملة على أخرى والفصل تركه، والكلام هاهنا قاصر على العطف بالواو لأن العطف بغيرها لا يقع فيه اشتباه، ولكل من الوصل بها والفصل مواضع. الباب السابع في الوصل والفصل، ساتواں باب ہے وصل اور فصل کے بیان میں. علم المعانی آپ نے پڑھا تھا، آٹھ ابواب اور ایک خاتمے پر مشتمل ہے. چھ ابواب گزر گئے، آج ہم ساتواں باب پڑھیں گے بھائی، اور اس میں وصل اور فصل کا بیان ہوگا بھائی. یاد رکھیے وصل سے یہاں مراد ہے عطف بھائی، اور فصل سے مراد ہے ترک عطف، عطف کو چھوڑ دینا. تو وصل کا کیا، اس وصل سے کیا مراد ہے؟ عطف بھائی، عطف. مثلا جیسے آپ مفرد میں عطف کرتے ہیں، جاءنی زیدن و عمرن، تو آپ نے عمرن کا عطف کیا کس پر؟ زید پر. اسی طرح جملے کے اندر بھی بعض اوقات وصل کیا جاتا ہے یعنی عطف کیا جاتا ہے، اور بعض اوقات عطف کو چھوڑ دیا جاتا ہے. تو یہاں پر جملے کا جو جملے پر عطف ہو یا اس کو چھوڑ دیا جائے اس کے بارے میں بحث کریں گے، مفرد کے بارے میں نہیں بھائی. تو وصل سے کیا مراد ہوا؟ ایک جملے کا عطف دوسرے جملے پر. اور فصل سے کیا مراد ہوا؟ سر کے عطف، عطف کو چھوڑ دینا، عطف نہ کرنا. مثلا دو جملے ہیں، جاءنی زیدن اور دوسرا جملہ ہے ذهب عمرن. تو ایک صورت یہ ہے کہ آپ درمیان میں کوئی حرف عطف لاتے ہیں، ایک جملے کا دوسرے جملے پر عطف کر دیتے ہیں. مثلا یوں کہتے ہیں جاءنی زیدن و ذهب عمرن، تو آپ نے کیا کیا؟ عطف کیا. ذهب عمرن جو دوسرا جملہ ہے اس کا عطف کیا پہلے جملے پر. یہ ہے وصل. اور بعض اوقات اس وصل کو یا عطف کو آپ چھوڑ دیتے ہیں، وہ درمیان میں نہیں لاتے. مثلا یوں کہتے ہیں جاء زید ذهب عمرن، تو درمیان میں حرف عطف کو ذکر نہیں کیا. یہ ہے ترک عطف، یا یوں کہیں یہ ہے فصل بھائی. یہ کیا ہے؟ فصل ہے. تو وصل کا معنی ہے ملانا، فصل کا معنی ہے جدا کرنا. تو جب آپ نے عطف کیا تو دونوں کو ملا دیا بھائی، دونوں کو کیا کیا؟ ملا دیا، اور ان میں ربط دے دیا. اور جب آپ نے فصل کیا یعنی واو وغیرہ درمیان میں ذکر نہیں کیا، تو آپ نے دونوں جملوں کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا، فصل کر دیا، ان میں کوئی ربط نہیں دیا بھائی، آپس میں ان کا تعلق نہیں بنایا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں الوصل عطف جملۃ علی اخرى، وصل جو ہے وہ عطف کرنا ہے ایک جملے کا علی اخرى دوسرے پر، والفصل ترکہ اور فصل جو ہے عطف کو چھوڑ دینا ہے. والکلام ہاہنا قاصر علی العطف بالواو، اور کلام یہاں پر قاصر ہے. قصر کا کیا معنی تھا؟ بند کرنا، حصر قصر اور تخفیف. تو کلام یہاں پر قاصر بند ہے علی العطف بالواو واو کے ساتھ عطف پر، یعنی یہاں پر ہم صرف واو کے ذریعے جو عطف ہوتا ہے ایک جملے کا دوسرے جملے پر یا اس کو تر کیا جاتا ہے، صرف اس کے بارے میں ہم کلام کریں گے. باقی حروف عاطفہ جو ہیں ان کے بارے میں ہم بحث نہیں کریں گے بھائی. تو یہاں پر صرف کس کے بارے میں بحث ہوگی؟ واو کے ذریعے عطف کرنے کے بارے میں. تو کہتے ہیں والکلام ہاہنا قاصر علی العطف بالواو، اور کلام یہاں پر بند ہے علی العطف بالواو واو کے ساتھ عطف کرنے پر، یعنی صرف اسی کے بارے میں بات کریں گے. لأن العطف بغيرها لا يقع فيه اشتباه، اس لیے کیونکہ وہ عطف بغيرها جو واو کے بغیر ہو یعنی واو کے علاوہ کسی اور حرف کے ساتھ کیا جائے، لا يقع فيه اشتباه اس میں کسی قسم کا کوئی اشتباہ نہیں ہوتا.
ان میں کسی قسم کا اشتباہ نہیں ہوتا، اس لیے کیونکہ ان حروف کے اور بھی معانی آتے ہیں. بھائی واو تو یہاں فائدہ دے گا اشتراک کا، کس چیز کا فائدہ دے گا؟ اشتراک کا فائدہ دے گا کہ مثلا آپ نے کہا جاء زید وذهب عمرو وذهب عمرو، اب دیکھیے اگر آپ بغیر واو کے کہیں جاء زید ذهب عمرو، زید آیا عمر چلا گیا، اب درمیان میں ذرا واو لے آئیں جاء زید وذهب عمرو، زید آیا اور عمر چلا گیا، تو واو نے صرف اشتراک کا فائدہ دیا کہ یہاں جیسے زید کے لیے آنا ثابت ہے اسی طرح عمر کے لیے جانا ثابت ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو صرف دونوں میں اشتراک پیدا کر دیا، تعلق پیدا کر دیا، ربط دے دیا دونوں میں، اور واو کا یہاں کوئی فائدہ نہیں، اور کوئی فائدہ نہیں. جبکہ دوسرے حروف عاطفہ وہ تو اور بھی فائدہ دیتے ہیں اشتراک کے ساتھ، جیسے مفرد میں تھا جاءنی زید فعمر، اب دیکھیے یہ مفرد کا مفرد پر عطف کیا جا رہا ہے، عمر کا عطف کس پر ہے؟ زید، اور کس کے ذریعے ہے؟ فا کے ذریعے، اور فا کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ تعقیب مع الوصل کا، یعنی ایک چیز دوسری کے بعد ہے اور وصل ملی ہوئی ہے، یعنی اس کے فوراً بعد ہے، درمیان میں وقت وغیرہ نہیں ہے، تاخیر نہیں ہے. اور ثم آتا ہے تعقیب مع الفصل کے لیے کہ ایک چیز دوسری کے بعد ہے اور درمیان میں کچھ فصل ہے یعنی تاخیر ہے. مثلا مفرد میں میں کہتا ہوں جاءنی زید ثم عمرو، اب میرے پاس زید آیا پھر کون آیا؟ عمر، یعنی اس کے کچھ دیر بعد عمر آیا. تو دیکھیے فا ثم وغیرہ اور حروف جو ہیں وہ اشتراک کے ساتھ ساتھ اور بھی فائدہ دیتے ہیں، جیسے انہوں نے ترتیب کا فائدہ دیا، فا نے اور ثم نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ ترتیب کا فائدہ دیا، جبکہ وہ صرف جمع کرنے کا فائدہ دیتا ہے. آپ نے پڑھا ہے جاءنی زید وعمر، جاءنی زید وعمر، تو اس جملے کا کیا مطلب ہے کہ مجیئت جیسے زید کے لیے ثابت ہے، یعنی جیسے زید آیا ہے اسی طرح عمر بھی آیا، اور کوئی فائدہ نہیں دیا واو نے یہاں پر، صرف جمع کر دیا دونوں کو، صرف دونوں کو جمع کر دیا. تو اب جملے میں ہے زید پہلے اور عمر بعد میں، لیکن ضروری نہیں کہ زید پہلے آیا ہو اور عمر بعد میں، زید پہلے آیا ہو اور عمر بعد میں آیا ہو تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر، عمر پہلے آیا تھا اور زید اس کے بعد آیا تھا پھر بھی آپ اسی طرح کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر، اور اگر دونوں اکٹھے آئے ہوں پھر بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر، اور نیز اگر الگ الگ آئے ہوں تو چاہے زید کے فوراً بعد عمر آیا ہو یا زید کے کافی دیر بعد عمر آیا ہو، یا عمر پہلے ہے اور اس کے فوراً بعد زید آیا، یا عمر کے بڑی دیر بعد زید آیا ہے، تمام صورتوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر، کیونکہ وہ صرف کس چیز کا فائدہ دے رہا ہے؟ جمع کرنے کا فائدہ دے رہا ہے، اشتراک کا فائدہ دے رہا ہے، کہ جیسے آنا زید کے لیے ثابت ہے اسی طرح عمر کے لیے بھی آنا ثابت ہے، چاہے زید 10 سال پہلے آیا ہو عمر آپ کے پاس آج آیا ہے پھر بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر، کیونکہ یہ صرف کیا بتلا رہا ہے کہ مجیئت جیسے زید کے لیے ثابت ہے اسی طرح عمر کے لیے بھی ثابت، اور یہ فائدہ نہیں دے رہا ترتیب وغیرہ کا فائدہ نہیں، جبکہ اور حروف جو ہیں وہ اپنا اور بھی فائدہ دیتے ہیں. جاءنی زید فعمر، فا کے ساتھ آپ کہتے ہیں تو اس نے یہ بھی بتلایا کہ زید بھی آیا ہے اور عمر بھی آیا ہے، تو اس نے جمع کرنے یا اشتراک کا بھی فائدہ دیا اور ساتھ ساتھ ترتیب بھی بتلا دی کہ پہلے زید آیا ہے اور اس کے فوراً بعد عمر آیا ہے. بھائی تو وہ صرف جمعیت جمع کا فائدہ دیتا ہے یا یوں کہیں اشتراک کا فائدہ دیتا ہے، جبکہ دوسرے حروف جمع کے ساتھ یا اشتراک کے ساتھ ساتھ اپنا اور بھی فائدہ دیتے ہیں، اپنا اور.
تو لہذا یہاں پر صرف وہ واو کے بارے میں بحث کریں گے، اور مثالیں میں ویسے سمجھانے کے لیے مفرد کی ذکر کر رہا تھا، لیکن یہاں پر وہ بحث صرف کس کے بارے میں کریں گے؟ جملے کے بارے میں، کہ ایک جملے کا دوسرے جملے پر واو کے ساتھ کہاں پر عطف کیا جائے گا اور کہاں پر عطف کو چھوڑ دیا جائے گا. جہاں عطف کیا جائے اس کو کہتے ہیں وصل، اور جہاں عطف کو چھوڑ دیا جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فصل کہتے ہیں. اور کہتے ہیں یہاں پر عطف بالواو کے بارے میں ہم بات کریں گے، لأن العطف بغیرها، اس لیے کیونکہ واو کے علاوہ کے ساتھ جو عطف ہے لا يقع فيه اشتباه، اس میں کسی قسم کا اشتباہ نہیں. مثلا بھائی میں فا کے ساتھ جملے کا جملے پر عطف کرتا ہوں، جاء زید فذهب عمرو، جاء زید فذهب عمرو، تو دیکھو فا نے ترتیب بتلا دی کہ زید پہلے آیا اور پھر اس کے بعد عمر چلا گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو باقی حروف جب استعمال کریں گے وہ اپنا فائدہ دیں گے، ان میں اشتباہ نہیں، لیکن واو کے لانے میں اشتباہ ہے. واو کے لانے میں کس طرح اشتباہ ہے؟ دیکھیے میں کہتا ہوں جاء زید وذهب عمرو، کس کے ساتھ میں نے کہا؟ واو کے ساتھ. جاء زید وذهب عمرو کیا معنی ہے؟ زید معلوم ہوا، جیسے زید کے لیے آنا ثابت ہے اسی طرح عمر کے لیے جانا ثابت ہے. یہ تو واو کے بغیر بھی یہی فائدہ ہو رہا ہے، جاء زید ذهب عمرو، وہی فائدہ ہے یا نہیں؟ اس میں بھی یہی پتہ چل رہا ہے زید کے لیے آنا ثابت ہے تو عمر کے لیے جانا ثابت ہے، تو واو کے اندر اشتباہ ہے، کیونکہ وہ صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے اور کوئی فائدہ نہیں. اور وہ اشتراک اس کا مفرد میں فائدہ ظاہر ہوتا ہے لیکن جملے کے اندر فائدہ ظاہر نہیں ہوتا. مفرد میں کس طرح فائدہ ظاہر ہوتا ہے؟ مثلا دیکھیے میں آپ سے کہتا ہوں جاء زید وعمر، جاء زید وعمر، تو میں نے عمر کا عطف کیا زید پر، تو اصل میں تو مجھے یوں کہنا چاہیے تھا جاء زید وجاء عمر، دونوں کے لیے الگ فعل لانا چاہیے تھا، لیکن واو نے کیا فائدہ دیا جب میں نے مفرد کا مفرد پر عطف کیا؟ ایک ہی فعل لانا پڑا آپ کو، جاء زید وعمر. توجہ ہے سبق کی طرف؟ تو مفرد کے اندر تو پھر بھی واو کا فائدہ ظاہر ہوتا ہے کہ کلام کیا ہو جاتا ہے؟ مختصر ہو جاتا ہے. جاء زید وعمر، تو جاء کتنی دفعہ لانا پڑا؟ ایک دفعہ، اور اسناد دونوں کی طرف ہو گیا، معلوم ہوا زید بھی آیا ہے اور عمر بھی آیا ہے، تو دونوں کے لیے مجیت ثابت ہو گئی، حالانکہ جاء کا فعل ایک ہی دفعہ ذکر ہے. تو مفرد کے اندر جو عطف کیا جاتا ہے اس میں پھر بھی واو کا فائدہ ظاہر ہو جاتا ہے کہ کلام مختصر ہوتا ہے، لیکن جملے کے اندر جاء زید وذهب عمر، بھئی اس کا بھی وہی فائدہ جو جاء زید ذهب عمر بغیر واو کے ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو واو چونکہ صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے، اس کا اور کوئی فائدہ نہیں، تو کہاں پر واو کے ساتھ عطف کیا جائے گا، دو جملوں میں ربط دیا جائے گا، دو جملوں میں اشتراک بیان کیا جائے گا، اور کہاں پر اشتراک نہیں بیان کیا جائے گا، اس میں اشتباہ تھا تو لہذا صرف اسی کی تفصیل بیان کریں گے. بھائی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی کہ یہاں صرف کس کے بارے میں بات کریں گے؟ واو کے بارے میں، کہ کہاں واو کو عطف کے لیے لانا ہے اور کہاں نہیں لانا، اور عطف بھی جملے کا جملے پر، اس کے بارے میں بات کریں گے، مفرد کا عطف مفرد پر اس کے بارے میں بات نہیں کریں گے. تو یاد رکھیے یہ بڑا ہی اہم باب ہے علم المعانی کا، وہی فصل اور وصل، حتیٰ کہ بعض بڑے علماء فرماتے ہیں کہ جس نے فصل اور وصل کو اچھی طرح جان لیا اور سیکھ لیا اس نے ساری بلاغت کو سیکھ لیا، اور جس نے فصل اور وصل کو نہیں جانا اس نے بلاغت ہی کو نہیں جانا. اس نے بلاغت، اگرچہ یہ کلام مبالغے پر مبنی ہے لیکن بہرحال اس باب کی اہمیت کی طرف اشارہ ہے کہ بڑا ہی یہ اہم باب ہے بلاغت کا، بھائی بڑا ہی اہم باب ہے.
تو بات سمجھ میں آئی یہاں تک بھائی؟ تو واو کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ اشتراک کا فائدہ دیتا ہے، اس کے ذریعے آپ دو جملوں میں تعلق اور اشتراک بیان کرتے ہیں، تو لہذا وہ کہاں پر یہ اشتراک آئے گا، کہاں واو استعمال کیا جائے گا اور کہاں واو استعمال نہیں کیا جائے گا، اس میں چونکہ اشتباہ ہے، کیونکہ واو صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے اور کوئی فائدہ نہیں دیتا، تو اس میں اشتباہ تھا، اس لیے اس کے بارے میں مفصل بحث کریں گے، جبکہ باقی حروف وہ اشتراک کے ساتھ ساتھ ان کے اپنے اور بھی فائدے ہوتے ہیں، وہ اپنا فائدہ ضرور دیتے ہیں، تو لہذا وہاں کسی قسم کا اشتباہ نہیں، اس کے بارے میں وہ بحث نہیں کریں گے. یہ معنی لِأَنَّ الْعَطْفَ بِغَيْرِهَا لَا يَقْعُ فِيهِ اشْتِبَاهٌ، اس لیے کیونکہ وہ عطف بِغَيْرِهَا اَي بِغَيْرِ الْوَاوِ، جو واو کے علاوہ کے ساتھ ہو، لا يَقْعُ فِيهِ اشْتِبَاهٌ، ان میں اشتباہ نہیں، تو ہم بھی اس کے بارے میں بحث نہیں کریں گے. وَلِكُلٍّ مِّنَ الْوَصْلِ بِهَا وَالْفَصْلِ مَوَاضِعُ، اور ہر ایک جو ہے، ہر ایک دونوں میں سے کون ہر ایک؟ کہتے ہیں الوصل بها اي بالواوی، ہا ضمیر کس کو راجع؟ واو کو، واو کے ساتھ وصل کرنے، واو کے ساتھ جو وصل کرنا ہے، والفصل، اور اسی طرح جو فصل ہے، ان میں سے ہر ایک کے لیے مواضع جگہیں ہیں بھائی، ہر ایک کے لیے جگہیں ہیں. بعض جگہ کیا کیا جائے گا؟ وصل کیا جائے گا، اور بعض جگہ کیا کیا جائے گا؟ فصل. تو ہر ایک کا اپنا اپنا مقام ہے، جہاں فصل کا مقام ہے وہاں فصل ہی کرنا پڑے گا، اور جہاں وصل کا مقام ہے وہاں وصل ہی یعنی عطف ہی کرنا پڑے گا. یہ معنی ہے وَلِكُلِّم مِّنَ الْوَصْلِ بِهَا وَالْفَصْلِ مَوَازِعُ، اور ہر ایک یعنی وصل بالواو اور جو فصل ہے، ان میں سے ہر ایک کے مواضع جگہیں ہیں بھائی. اب بیان کر رہے ہیں مواضع الوصل بالواوی، واو کے ساتھ وصل کی جگہیں، کہاں پر واو کے ساتھ وصل کیا جائے گا. تفصیل یاد رکھیے بھائی، تفصیل یاد رکھیے. تفصیل کلام یہ ہے بھائی کہ آپ جانتے ہیں کہ جملہ دو قسم پر ہے، ایک جملہ خبریہ ہے اور ایک جملہ انشائیہ ہے بھائی. جملہ خبریہ وہ ہے کہ جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے، اور جملہ انشائیہ وہ ہے کہ جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکے. تو یاد رکھیے، جب آپ عطف کرتے ہیں ایک جملے کا دوسرے جملے پر، تو دونوں جملوں کا انشائیہ یا دونوں جملوں کا خبریہ ہونا ضروری ہے بھائی. اگر پہلا جملہ خبریہ ہے تو دوسرا جملہ بھی کیا ہونا چاہیے؟ خبریہ ہونا چاہیے، پھر ہی آپ عطف کریں گے. اور اگر پہلا جملہ انشائیہ ہے تو دوسرے جملے کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ انشائیہ ہونا چاہیے، پھر ہی آپ عطف کریں گے. پھر چاہے واو کے ساتھ عطف کریں یا فا ثم وغیرہ کسی اور حرف کے ساتھ عطف کریں، البتہ بنیادی مناسبت ان میں ضروری ہے. اور بنیادی مناسبت کس کے ساتھ آئے گی؟ کہ دونوں جملے ایک ہی نوع کے ہوں، ایک ہی قسم کے ہوں. یعنی پہلا خبریہ ہے تو دوسرا بھی کیا ہونا چاہیے؟ خبریہ. پہلا انشائیہ ہے تو دوسرے کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ انشائیہ ہونا چاہیے بھائی. تو پھر ہی آپ واو کے ساتھ عطف کریں گے یا فا کے ساتھ یا ثم وغیرہ کے ساتھ عطف کریں گے. اور اگر واو کے ساتھ عطف کرتے ہیں پھر مزید مناسبت کا ہونا بھی ضروری ہے بھائی واو کے ساتھ، اس لیے کیونکہ واو صرف جو ہے وہ اشتراک کا فائدہ دیتا ہے. واو صرف کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے، دو جملوں کو شریک کر دیتا ہے آپس میں، ان میں ربط دے دیتا ہے، جبکہ باقی حروف کے اپنے اپنے فائدے ہیں. جیسے ذکر ہوا کہ فا کس لیے آتی ہے؟ تعقیب مع الوصل. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں جا زید فذهب عمرو، تو دیکھیے فا اپنے اپنا فائدہ ہر حال میں دینا ہے، تو یہاں فا آ گئی جا زید فذهب عمرو، تو کیا معنی ہوا؟ یعنی زید آیا پھر عمر گیا، تو معلوم ہوا زید کا آنا پہلے ہے اور عمر کا جانا بعد میں ہے.
تو اور دیکھیے دونوں جملے خبریہ ہیں، تو جب بھی آپ دو جملوں میں سے ایک کا عطف دوسرے پر کرنا چاہیں تو سب سے پہلے یہ دیکھ لیجئے کہ دونوں ایک ہی قسم کے ہیں یا نہیں. اگر ایک ہی قسم کے جملے ہیں دونوں، تو پھر آپ واو کے علاوہ کسی اور حرف کے ساتھ عطف کرنا چاہیں گے یا واو کے ساتھ عطف کرنا چاہیں گے. اگر آپ واو کے علاوہ فا یا ثم یا حتی وغیرہ کے ساتھ عطف کرنا چاہتے ہیں تو پھر اور کسی مناسبت کو دیکھنے کی ضرورت نہیں بھائی، پھر آپ ایک جملے کا عطف دوسرے پر کر سکتے ہیں، بشرطے کہ دونوں کیا ہوں خبریہ یا دونوں کیا ہوں انشائیہ. لیکن اگر واو کے ساتھ آپ عطف کرنا چاہتے ہیں تو واو کے اندر تفصیل یہ ہے کہ دونوں کے جملوں کے مسند اور مسند الیہ میں بھی مناسبت ہونی چاہیے بھائی، دونوں جملوں کے مسند اور بھائی ایک پہلے جملے میں بھی ایک مسند ہوگا اور ایک مسند الیہ ہوگا، دوسرے جملے میں بھی ایک مسند ہوگا اور ایک مسند الیہ. تو دوسرے جملے کا مسند اور پہلے جملے کا مسند ان دونوں میں مناسبت ہونی چاہیے. اسی طرح دوسرے جملے کا مسند الیہ اور پہلے جملے کا مسند الیہ ان دونوں میں بھی کیا ہونی چاہیے، مناسبت ہونی چاہیے بھائی، مناسبت ہونی چاہیے. تو واو کے ساتھ جب آپ عطف کرنا چاہتے ہیں تو دونوں جملے بھی ایک نوع کے ہونے چاہیے، ایک قسم کی، یعنی دونوں خبریاں ہوں یا دونوں انشائیہ. اور نیز دونوں جملوں کے مسند جو ہیں ان میں بھی مناسبت ہو، اور دونوں جملوں کے جو مسند الیہ ہیں ان کے اندر بھی کیا ہونی چاہیے، مناسبت ہونی چاہیے. تو واو میں عطف، واو کے ذریعے عطف کرتے ہوئے یہ بھی ضروری ہے. لیکن اگر آپ فا ثم یا حتی وغیرہ استعمال کرتے ہیں ان کے ذریعے عطف کرنا چاہتے ہیں تو پھر یاد رکھیے وہاں پر کوئی شرط نہیں ہے بھائی، اس لیے کیونکہ فا ثم حتی وغیرہ اپنے معنی کا فائدہ دیں گے، ان کا معنی اور بھی ہے، وہ صرف وہ اشتراک کے ساتھ ساتھ اپنے معنی کا اور فائدہ بھی دیں گے اور معنی کا بھی فائدہ دیں گے. جبکہ وہ تو صرف کیا کس چیز کا فائدہ دیتا ہے، صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے، جمعیت کا فائدہ دیتا ہے، دو چیزوں میں ربط بیان کر دیتا ہے. بس بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. آپ نے پڑھا ہے مثلا زید قائم، زید قائم، تو دیکھیے زید ہے مبتدا اور قائم ہے اس کی خبر. زید قائم کے اندر یہ قائم مفرد ہے اور اس پر کیا رہا ہے، اعراب آ رہا ہے، اور یہ خبر ہے تو خبر پر کون سا اعراب آتا ہے، رفع پڑھا جاتا ہے، تو قائم کیا ہوا، مرفوع. اسی طرح آپ نے یہ بھی پڑھا ہے کہ کبھی کبھار خبر جو ہوتی ہے وہ پورا جملہ ہوتی ہے، مثلا زیدن یکتبو، زیدن زیدن یکتبو، تو یکتبو کا کیا معنی، لکھنا، زید لکھتا ہے، تو ترکیب کیا ہوگی، زیدن مبتدا، یکتبو فعل، اس کے اندر ہوا ضمیر جو کس کو لوٹ رہی ہے، مبتدا یعنی زید کو، تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوئی، کس کے لیے، مبتدا زید کے لیے، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہوا. تو دیکھیے اس جملے کے اندر یکتبو یہ پورا جملہ جو ہے یہ خبر واقع ہو رہا ہے، خبر، اور خبر کیا ہوتی ہے، مرفوع ہوتی ہے، تو یہ پورا جملہ بھی مرفوع ہے. لیکن محلن، جملہ یاد رکھیے یہ مبنی ہے، جملہ کیا ہے، مبنی. ایک ہوتا ہے معرب، ایک ہے مبنی. آپ پڑھ چکے معرب وہ ہے جس پر اعراب ظاہر ہوتا ہے، اور مبنی وہ ہے جس پر اعراب ظاہر نہیں ہوتا بھائی، مبنی وہ ہے جس پر اعراب ظاہر نہیں ہوتا. مثلا بھائی جاء زید، تو دیکھو زید معرب ہے، اس پر وہ فاعل بن رہا ہے، اس پر رفع ظاہر ہوا، جاء زید، اور مبنی جو ہے اس پر اعراب ظاہر نہیں ہوتا، مبنی کی صورت ایک جیسی رہتی ہے ہر حال میں بھائی. اب یہیں پر اگر میں کہوں ہاؤلائی، جاء ہاؤلائی، تو میں یہ اس میں اشارہ لے آیا، اور اس میں اشارہ آپ نے پڑھا ہے مبنیات میں سے ہے، اور مبنی پر اعراب ظاہر نہیں ہوتا، تو جاء ہاؤلائی، تو دیکھو آخر میں اسی طرح کسرہ جیسے پڑھتے تھے، وہ کسرہ برقرار ہے،
کیونکہ یہ مبنی ہے اور مبنی میں کیا کہتے ہیں کہ مبنی محلن مرفوع ہوتا ہے یا منصوب ہوتا ہے یا مجرور، یعنی محل کے اعتبار سے مرفوع ہے. تو اگر آپ سے کوئی یہاں پوچھے جا ہاؤلائی، جا فعل، ہاؤلائی اس کا فاعل، تو فاعل تو مرفوع ہوتا ہے، یہ اس پر تو رفع نہیں آ رہا، کیا وجہ ہے؟ تو آپ جواب دیں گے کہ یہ مرفوع ہی ہے لیکن محل کے اعتبار سے مرفوع ہے. کس اعتبار سے؟ محل یعنی یہ جگہ کے اعتبار سے مرفوع ہے، یعنی یہ چونکہ مبنی ہے اور مبنی پر اعراب ظاہر نہیں ہوتا، اس کی جگہ اگر کوئی معرب آ جاتا تو پھر اعراب ظاہر ہو جاتا، اور مثلا زید کا لفظ آتا تو جاء زیدن، آپ اس پر رفع باقاعدہ پڑھتے. لیکن مبنی کا اعراب کس طرح آتا ہے؟ محلن، وہ محلن مرفوع ہوتا ہے. نصب والے مقام میں مبنی آ جائے تو کہتے ہیں یہ محلن منصوب ہے، جر والے مقام میں مبنی آ جائے تو کیا کہتے ہیں؟ محلن مجرور ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی؟ مثلا دیکھیے معرب پر تینوں اعراب آئیں گے، جاء زید، رأیت زیدا، مررت بزید، پہلی حالت میں مرفوع ہے، دوسری میں منصوب، تیسری میں مجرور، لیکن مبنی اسی طرح رہے گا. جاء ہؤلاء، رأیت ہؤلاء، مررت بہؤلاء، تو تینوں حالتوں میں ہؤلاء میں پڑھ رہا ہوں. ہاں لیکن یہ محل کے اعتبار سے مرفوع ہے یا محل کے اعتبار سے منصوب ہے یا محل کے اعتبار سے مجرور ہے، یعنی یہ جگہ رفع والی ہے. یہ کس مقام پر آیا؟ رفع والے کی جگہ میں آیا، اس محل میں آیا، تو کیا کہیں گے؟ یہ محلن مرفوع، محل کے اعتبار سے مرفوع ہے، جگہ کے اعتبار سے مرفوع ہے. یا رأیت ہؤلاء، تو یہ محلن منصوب ہے، یعنی جگہ کے اعتبار سے کیا ہے؟ منصوب ہے، لیکن چونکہ مبنی ہے اس لیے اس پر اعراب ظاہر نہیں ہو رہا. مررت بہؤلاء، یہاں ہؤلاء محلن مجرور ہے، یعنی اگر یہاں کوئی معرب آتا تو اعراب ظاہر ہو جاتا. تو یہ محل کون سا ہے؟ جر والا ہے، لیکن یہاں پر مبنی آ گیا اور مبنی کی تو صورت بدلتی نہیں، اس لیے وہ اسی طرح برقرار ہے. تو مبنی میں کیا کہتے ہیں؟ وہ محلن مرفوع ہوتا ہے یا محلن منصوب ہوتا ہے یا محلن مجرور ہوتا ہے. اسی طرح یاد رکھیے جو جملہ ہوتا ہے یہ بھی مبنی ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مبنی. تو اب جیسے میں مثال بیان کر رہا تھا، زید قائم، یہ قائم کیا ہے؟ زید کی خبر ہے. تو اس میں خبر ہے مفرد اور کبھی خبر پورا جملہ آئے گی، مثلا زید، اسی سے بنا لیں، زید یقوم یا زید یکتب، تو زید ہوا مبتدا اور یقوم یا یکتب جو بھی لفظ لے آئے وہ کیا بنے گی؟ اس کی خبر. اور یکتب کے اندر یکتب فعل ہے، فعل کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ فاعل، اور آگے تو کوئی لفظ ہے نہیں، تو وہ اسی کے اندر ضمیر ہوگی، اور فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا بنتا ہے؟ جملہ بنتا ہے. تو دیکھیے پورا جملہ خبر بن گیا مبتدا کے لیے، اور خبر کیا ہوتی ہے؟ مرفوع ہوتی ہے. تو یوں کہیں گے یہ جملہ محلن مرفوع ہے. کیا کہیں گے؟ جملہ محلن مرفوع ہے. تو بتلانا مقصد یہ ہے کہ جملہ جو ہے مبنی ہے. جملہ کیا ہے؟ مبنی. تو اس پر جب بھی اعراب آئے گا وہ محلن ہوگا. اگر جملہ رفع کے مقام میں آ جائے تو وہاں کہیں گے یہ جملہ محلن مرفوع ہے. اگر جملہ نصب والے مقام میں آ جائے تو کہیں گے یہ محلن منصوب ہے. اگر جملہ جر والے مقام میں آ جائے تو کیا کہیں گے؟ یہ جملہ محلن مجرور ہے. جملے کے اجزاء نہیں، جملے کے اندر ایک مسند ہوگا، ایک مسند الیہ ہوگا، ان پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. مسند اور مسند، مسند اور مسند الیہ ہوں گے، ان پہ اپنا اعراب آئے گا جو آنا ہے، لیکن پورے جملے کو من حیث المجموع کیا کہیں گے؟ کہ یہ مجرور ہے، مجرور ہے یا منصوب ہے یا مرفوع ہے. محلن بھائی، صورت سمجھ میں آ رہی؟ مثلاً بھائی دوسری مثال دیکھ لیں، زیدن ہوا کاتبن، زیدن ہوا کاتبن، زیدن مبتدا. اب آگے ہوا کاتبن پورا جملہ خبر بن رہا ہے زید کے مبتدا کے لیے، تو یہ پورا جملہ محلن کیا ہوگا؟
مرفوع ہوگا کیونکہ توجہ ہے سبق کی طرف. تو یہاں پورا ہوا ہوا کاتبن، یہ پورا جملہ خبر بن رہا ہے، تو یہ پورا جملہ مرفوع ہے محلن. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جملہ خبر کے مقام میں آئے تو کہتے ہیں کہ یہ جملہ محلن مرفوع ہے بھائی. اسی طرح یاد رکھیے، آپ نے حال کے بارے میں پڑھا ہے کہ حال منصوب ہوتا ہے، جاءنی زیدن راکباً، یہ راکباً منصوب ہے کس وجہ سے؟ حال ہونے کی وجہ سے. لیکن کبھی کبھار پورا جملہ حال واقع ہوتا ہے، مثلا میں کہتا ہوں جاءنی زیدن یرکبو، تو یہ یرکبو فعل آیا، اور فعل کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل. تو اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل جو ذوالحال کو راجع، اور تو یرکبو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ حال ہوا. یہ کیا ہوا؟ حال. اور حال تو کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو یہاں بھی اگر کوئی آپ سے کہے کہ یہ تو حال ہے، یہ تو حال ہے اور حال تو منصوب ہوتا ہے، تو یہ کیوں نہیں منصوب؟ تو آپ کہیں گے یہ بھی منصوب ہے، لیکن اس پر نصب ظاہر نہیں ہو رہا کیونکہ یہ پورا جملہ حال بن رہا ہے، اور جملہ کس میں سے ہے؟ مبنیات میں سے ہے، مبنی پر اعراب ظاہر نہیں ہوتا. تو کہیں گے یہ یرکبو یہ محلن منصوب ہے، محلن منصوب. اسی طرح کسی اسم کی جب صفت آتی ہے تو اگر وہ موصوف مرفوع ہو تو صفت مرفوع، موصوف منصوب ہو تو صفت منصوب، موصوف مجرور ہو تو صفت مجرور ہوتی ہے. مثلا بھائی جاءنی رجل کریم، جاءنی رجل کریم، یہ کریم مرفوع ہے کیونکہ یہ رجل کے لیے صفت واقع ہو رہی ہے. اور آپ کو میں بتلا چکا ہوں کئی مرتبہ کہ نکرہ کے بعد فعل آ جائے تو وہ بھی اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت بنتا ہے. تو کیوں؟ کیونکہ وہ فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ بنے گا، اور جملہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکرہ کے حکم میں. تو معلوم ہوا کبھی کبھار نکرہ کی صفت مفرد آتی ہے، اور کبھی کبھار نکرہ کی صفت پورا جملہ آتا ہے. نکرہ کی صفت کیا آئے گا؟ پورا جملہ، اور وہ پورا جملہ اس نکرہ کی صفت بنے گا، اور صفت کا وہی اعراب ہوتا ہے جو موصوف کا اعراب ہوتا ہے. تو اگر موصوف مرفوع ہو تو صفت بھی کیا ہوتی ہے؟ مرفوع. تو مثلا جاءنی رجل کریم، دیکھیے کریم مرفوع ہے کیونکہ رجل موصوف جو ہے اس کا وہ مرفوع ہے بھائی، وہ مرفوع ہے. یہیں پر مثلا اگر کوئی فعل آ جاتا ہے جاءنی رجل یکرم، میں ایک ایسے شخص کے میرے پاس ایک ایسا شخص آیا جو اکرام کرتا ہے، جو اکرام، تو جاءنی رجل یکرم، تو یکرم پورا جملہ یہ رجل کی صفت بن رہا ہے، اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے، رجل موصوف تو مرفوع ہے، تو یکرم کے بارے میں بھی کیا کہیں گے؟ یہ پورا جملہ کیا ہے؟ محلن مرفوع ہے بھائی، محلن مرفوع ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اتنی لمبی تقریر کرنے کا مقصد آپ کو یہ بتلانا تھا کہ جس طرح مفرد مرفوع منصوب اور مجرور ہوتا ہے، اسی طرح جملہ بھی مرفوع منصوب اور مجرور ہوگا، لیکن وہ محلن مرفوع ہوگا، محلن منصوب ہوگا، یا محلن مجرور ہوگا، کیونکہ جملہ مبنی ہے اور مبنی پر اعراب محلن ہی آتا ہے. مثلا اگر جملہ خبر کے مقام میں آئے تو یہ جملہ محلن مرفوع ہوگا، اگر جملہ حال کے مقام میں آئے تو حال منصوب ہوتا ہے، تو یہ جملہ بھی کیا ہوگا؟ محلن منصوب ہوگا. اور اگر جملہ صفت کے مقام میں آئے تو صفت پر وہی اعراب ہوتا ہے جو موصوف پر ہوتا ہے، تو وہاں پر یوں کہیں گے کہ یہ جملہ محلن مرفوع ہے، یا محلن منصوب ہے، یا محلن مجرور ہے. جس طرح اس کا موصوف ہوگا اسی طرح وہ جملہ بھی مرفوع منصوب یا مجرور ہوگا. مثلا بھائی جاءنی رجل یکرم، جاءنی رجل یکرم، تو رجل موصوف یکرم اس کی صفت، اور رجل مرفوع ہے تو یکرم پورا جملہ بھی کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا محلن. رأیت رجلا یکرم،
میں نے ایک دیکھا ایک ایسے آدمی کو جو اکرام کرتا ہے، تو رجلن منصوب ہے، تو آگے اس کی جو صفت ہے یہ بھی کیا ہوگی منصوب، اور صفت تو ہے یہاں پورا جملہ، تو کیا کہیں گے یہ جملہ محلن منصوب ہے. اگر موصوف مجرور ہو تو اس کی صفت جو جملہ آئے گا وہ بھی محلن مجرور ہوگا. مثلا مررت برجل یکرم، تو رجل موصوف مجرور ہے، تو یکرم جو اس کی صفت ہے جملہ ہے وہ جملہ بھی محلن مجرور ہو. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ جملے کے لیے بھی کبھی محل اعراب ہوتا ہے اور کبھی محل اعراب نہیں ہوگا جملے کے لیے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زیدن، جاءنی میرے پاس زید آیا. اب اگر آپ سے کوئی پوچھے یہ جملہ مرفوع ہے منصوب ہے یا مجرور ہے، تو آپ کہیں گے اس جملے کا کوئی محل اعراب نہیں ہے بھائی، کیونکہ رفع کے لیے عامل چاہیے. کس نے اس کو رفع دیا؟ اگر یہ منصوب کوئی کہتا ہے بھائی کس نے اس کو نصب دیا؟ کوئی عامل نہیں ہے. اگر کوئی مجرور کہتا ہے تو بھائی کس نے جر دیا؟ یہاں کوئی نہ عامل رفع دینے والا عامل ہے، تو نہ کوئی نصب دینے والا اور نہ کوئی جر دینے، تو کیا کہیں گے اس جملے کا کوئی محل اعراب نہیں ہے. اور میں نے یہ بھی بتلا دیا آپ کو کہ جملہ جب مرفوع ہو یا منصوب ہو یا مجرور ہو تو جملے کے جو اندر اجزاء ہیں ان پہ نہیں کوئی فرق پڑے گا. جملے کے اندر جو اگر مبتدا ہے، خبر ہے، مفعول آ رہا ہے، مجرور آ، وہ سارے اپنی اپنی جیسا ان پر اعراب آنا چاہیے، وہی اعراب آئے گا. ہاں جب یہ سارے مل جائیں گے تو پھر کہیں گے یہ جملہ محلن مرفوع ہے یا منصوب ہے یا مجرور. مثلا دیکھیے جاء رجل یکرم زیدا، جاء فعل، رجل مرفوع موصوف، یکرم فعل، ہوا ضمیر اس کے اندر فاعل جو کس کو راجع رجل کو یعنی موصوف کو، اور زیدن منصوب. تو یکرم فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ صفت ہوا کس کی؟ رجل کی. اب دیکھیے رجل ہے موصوف مرفوع، تو یہ یکرم زیدن یہ پورا جملہ محلن کیا ہوگا؟ مرفوع ہو. تو یوں کہیں گے رجل موصوف مرفوع ہے تو یکرم زیدن پورا جملہ بھی محلن کیا ہے؟ مرفوع. جملے کے اندر جو اجزاء ہیں ان پہ کوئی فرق نہیں پڑا. دیکھو یکرم زیدن اس کے اندر زیدن منصوب آ رہا ہے یا نہیں آ رہا؟ تو جملے کے اندر جو اجزاء ہوں گے، جو منصوبات ہوں گے، جو مجرور ہوں گے، جو مرفوع ہوں گے، جو کچھ ہوگا وہ اسی طرح رہیں گے، لیکن پھر جب پورا جملہ مل جائے گا تو کہیں گے یہ جملہ محلن مرفوع ہے. محلن کیا ہے؟ مرفوع. اور اگر نصب والا مقام ہو تو کہیں گے یہ پورا جملہ محلن منصوب ہے، اور اگر جر والا مقام ہو تو کہیں گے یہ پورا جملہ محل. تو جملے کے لیے محل اعراب کبھی ہوتا ہے اور کبھی محل اعراب نہیں ہوتا. تو سمجھ میں آئی یہاں تک بات بھائی؟ جملے کے لیے اگر کوئی محل اعراب ہو تو اس کا یہ معنی نہیں کہ جملے کے اندر جو اس کے اجزاء ہیں ان پر فرق پڑے گا، نہیں، ان پر ان کے مطابق اعراب آئے گا. جو کچھ ان پر اعراب، نصب رفع آنا ہے، نصب آنا ہے، جر آنا ہے، وہ سب آئے گا، لیکن پورے جملے کو من حیث المجموع کیا کہیں گے؟ یہ مرفوع ہے محلن یا منصوب ہے محلن یا مجرور ہے موقع محل کے مطابق جو بھی ہو. مثلا اگر خبر کے مقام میں آیا ہے تو کہیں گے جملہ محلن مرفوع ہے، اگر حال کے مقام میں آیا ہے تو کہیں گے جملہ محلن منصوب ہے، اور اگر صفت کے مقام میں جملہ آیا ہے تو وہاں کہیں گے کہ یہ جملہ محلن موصوف کے مطابق، اگر موصوف پر رفع ہے تو یہ بھی محلن مرفوع، اگر موصوف پر نصب ہے تو یہ جملہ بھی محلن منصوب ہے، اور اگر موصوف پر جر ہے تو یہ جملہ بھی محلن مجرور ہے. تو جملے پر گویا اعراب آتا ہے لیکن محلن اعراب ہوتا ہے. تو اب بات چل رہی تھی واو کے ساتھ عطف کی بھائی، واو کے ساتھ عطف کی. تو یاد رکھیے مثلا دو جملے ہیں بھائی، دو جملے ہیں، اور ان دونوں جملوں میں سے دوسرے جملے کا عطف کرنا ہے واو کے ساتھ پہلے جملے پر. تو یہ دیکھ لیں کہ پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب ہے یا محل اعراب نہیں.
اگر پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب ہے، مثلا وہ خبر بن رہا ہے، یا وہ حال بن رہا ہے، یا وہ صفت بن رہا ہے، تو پھر آپ دیکھیں کہ دوسرے جملے کو بھی آپ وہی حکم دینا چاہتے ہیں، اسی چیز میں شریک کرنا چاہتے ہیں یا شریک نہیں کرنا چاہتے، شریک نہیں کرنا چاہتے. تو اگر شریک کرنا چاہتے ہیں تو وصل کریں گے، واو کے ساتھ عطف کریں گے، اور اگر شریک نہیں کرنا چاہتے تو فصل کریں گے، یعنی واو کو، یعنی حرف عطف کو ذکر نہیں کریں گے. تو حاصل کلام یہ کہ آپ کے پاس مثلا دو جملے ہیں اور بات چل رہی ہے عطف بالواو کی، واو کے ساتھ عطف کی، تو اولا یہ دیکھو کہ دونوں جملے ایک ہی قسم کے ہونے چاہیے. پہلا جملہ خبریہ ہے تو دوسرے کو بھی خبریہ ہونا چاہیے، پہلا جملہ انشائیہ ہے تو دوسرے کو بھی انشائیہ ہونا چاہیے. پھر بات چل رہی ہے عطف بالواو کی، تو میں نے بتایا تھا مسند اور مسند الیہ جو دونوں جملوں کے ہیں ان میں بھی مناسبت ہونی چاہیے، پہلے جملے کا مسند اور دوسرے جملے کا مسند ان میں کیا ہو؟ مناسبت. پہلے جملے کا جو مسند الیہ ہے اور دوسرے جملے کا جو مسند الیہ ہے ان میں بھی مناسبت ہونی چاہیے. تو اب یہ دو چیزیں تو ضروری ہیں، یہ دو چیزیں تو ضروری ہیں، دونوں جملوں کا ایک ہی قسم کا ہونا بھی اور دونوں جملوں کے مسند اور مسند الیہ میں مناسبت کا ہونا بھی. اس کے بعد مزید آگے یہ دیکھو کہ پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب ہے یا محل اعراب نہیں. محل اعراب یعنی وہ خبر بن رہا ہے یا صفت بن رہا ہے یا حال وغیرہ بن رہا ہے. تو اگر آپ دوسرے جملے کو بھی پہلے کے ساتھ شریک کرنا چاہتے ہیں، یعنی دوسرے جملے کو بھی خبر بنانا چاہتے ہیں یا صفت بنانا چاہتے ہیں یا حال بنانا چاہتے ہیں، تو پھر واو کے ساتھ عطف کر دیں گے. اور اگر آپ دوسرے جملے کو پہلے جملے کے ساتھ شریک نہیں کرنا چاہتے تو پھر فصل کریں گے، واو کو ذکر نہیں کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر پہلے جملے کا کوئی محل اعراب نہیں ہے تو پھر غور کریں کہ پہلے جملے کے لیے کوئی خاص حکم تو نہیں ہے، توجہ ہے سبق کی طرف، تو پھر غور کریں پہلے جملے کے لیے کوئی خاص حکم تو نہیں ہے اس کے مفہوم سے زائد چیز، کوئی مفہوم سے زائد. مثلا بھائی کوئی خاص حکم، مثلا وہ جو پہلا جملہ ہے وہ موصول کا صلہ واقع ہو رہا ہے. آپ نے پڑھا کہ اس میں موصول کے لیے ہمیشہ صلہ چاہیے، اور صلہ کیا ہوتا ہے؟ جملہ ہوتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے یہ جو صلہ ہوتا ہے اس کا کوئی محل اعراب نہیں ہوتا، اس میں موصول خود تو مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا بھائی محلن، لیکن آگے جو اس کا صلہ ہے اس صلے کا کوئی محل اعراب نہیں. تو اب مثلا دو جملے ہیں آپ کے پاس اور پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب نہیں، لیکن اس کے لیے خاص حکم ہے. وہ خاص حکم کیا؟ کہ پہلا جملہ موصول کا صلہ بن رہا ہے، کوئی خاص حکم ہے، اور وہ حکم مثلا کیا ہے؟ پہلا جملہ موصول کا صلہ بن رہا ہے. تو اس خاص حکم میں آپ دوسرے جملے کو شریک کرنا چاہیں گے یا شریک نہیں کر، یعنی دوسرے جملے کو بھی پہلے جملے کی طرح آپ موصول کا صلہ بنانا چاہیں گے یا نہیں. اگر آپ بنانا چاہتے ہیں جیسے پہلا جملہ موصول کا صلہ ہے، دوسرے کو بھی آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ موصول کا صلہ بنانا چاہتے ہیں، تو اس صورت میں بھی واو کے ساتھ عطف کر دیں گے. اور اگر آپ دوسرے جملے کو پہلے جملے کے ساتھ اس چیز میں شریک نہیں کرنا چاہتے، یعنی اسے صلہ نہیں بنانا چاہتے، تو پھر فصل کریں گے، وصل نہیں کریں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. یہاں تک کیا خلاصہ کلام ہوا کہ دو جملے ہیں اور ان میں واو کے ساتھ عطف کرنا ہے یا نہیں کرنا، بات یہ چل رہی ہے. تو سب سے پہلے یہ دیکھیں دونوں جملے کیا ہونے چاہیے؟ ایک ہی قسم کے ہونے چاہیے. پھر اس کے بعد ان کے مسند اور مسند الیہ جو ہیں ان میں کیا ہونی چاہیے؟ مناسبت ہونی چاہیے. اس کے بعد دیکھیں کہ پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب ہے یا محل اعراب نہیں.
اگر پہلے جملے کے لیے محل اعراب ہے تو اب آپ دوسرے کو اس میں اس کے ساتھ شریک کرنا چاہیں گے یا شریک نہیں کرنا چاہیں گے؟ اگر شریک کرنا چاہتے ہیں تو پھر واو کے ساتھ عطف کر دیں گے، اور اگر شریک نہیں کرنا چاہتے تو پھر واو کے ساتھ عطف نہیں کریں گے بلکہ کیا کریں گے؟ فصل کر دیں گے۔ اسی طرح اگر پہلے جملے کا کوئی محل اعراب تو نہیں ہے لیکن اس کا کوئی خاص حکم ہے، کوئی اور حکم ہے، مثلا پہلا جملہ صلہ بن رہا ہے موصول کے لیے، تو دوسرے جملے کو اس حکم میں آپ شریک کرنا چاہیں گے یا شریک نہیں کرنا؟ اگر آپ شریک کرنا چاہتے ہیں تو واو کے ساتھ عطف کر دیں گے، اور اگر شریک نہیں کرنا چاہتے تو پھر فصل کریں گے اور واو کو درمیان میں نہیں لائیں گے۔ تیسری صورت کہ پہلے جملے کا کوئی محل اعراب ہی نہیں ہے اور اس کا کوئی خاص حکم بھی نہیں ہے، تو اب دوسرے جملے کا پہلے پر واو کے ساتھ عطف کیا جائے گا یا عطف نہیں کیا جائے گا؟ اس میں خفا ہے، اس میں کیا ہے؟ یہ ہے مشکل مقام بھائی، یہ ہے مشکل مقام بھائی۔ جب پہلے جملے کے لیے محل اعراب ہو تو پھر تو بات آسان سی ہے، آپ کو خود ہی پتہ لگ جائے گا کہ یہ پہلے جملے کے لیے کیا ہے؟ محل اعراب۔ تو دوسرے کو آپ شریک کرنا چاہیں گے یا شریک نہیں کرنا؟ کرنا چاہیں گے تو واو کے ساتھ عطف کر دیں گے، نہیں کرنا چاہتے تو واو کے ساتھ عطف نہیں کریں گے بلکہ فصل کر دیں گے۔ اور اگر پہلے کا کوئی خاص حکم ہے اور دوسرے کو بھی آپ کوئی حکم دینا چاہتے ہیں یا نہیں دینا چاہتے، یہ بات بھی آسان ہے، تو اگر آپ دوسرے کو بھی وہی خاص حکم دینا چاہتے ہیں تو پھر واو کے ساتھ عطف کر دیں گے، اور اگر آپ دوسرے کو وہ خاص حکم نہیں دینا چاہتے تو فصل کر دیں گے۔ لیکن اگر پہلے جملے کا نہ کوئی محل اعراب ہے نہ اس پہلے جملے کا کوئی خاص حکم ہے تو پھر اب واو کے ساتھ عطف کیا جائے گا یا واو کے ساتھ عطف نہیں کیا؟ یہ مقام ہے مشکل بھائی، اس کے اندر خفا ہے بھائی۔ اسی وجہ سے انہوں نے کہا لِأَنَّ الْعَطْفَ بِغَيْرِهَا لَا يَقَعُ فِيهِ اشْتِبَاهٌ، اس لیے کیونکہ وہ عطف جو واو کے بغیر کیا جائے اس میں اشتباہ نہیں ہوگا، یعنی فا ثم اور حتیٰ کے ساتھ جو عطف کیا جائے اس میں اشتباہ نہیں، معلوم ہوا واو کے ساتھ جو عطف کیا جائے اس میں کیا ہوتا ہے؟ اشتباہ۔ وہ یہ مقام ہے بھائی، جب پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب بھی نہ ہو اور پہلے جملے کے لیے کوئی خاص حکم بھی نہ ہو اور اب دوسرے جملے کا واو کے ساتھ اس پر عطف کیا جائے یا عطف نہ کیا جائے، عطف کیا جائے تو اس کو کہتے ہیں وصل اور عطف نہ کیا جائے تو اس کو کہتے ہیں فصل کہتے ہیں۔ یہ مشکل مقام ہے، اس کا پتہ لگانا اور پھر اس کے مطابق فصل یا وصل کو اختیار کرنا، فصل یا وصل۔ یہ چونکہ مشکل مقام ہے اسی وجہ سے وہ جو میں نے ذکر کیا کہ بعض علماء فرماتے ہیں کہ یہ فصل اور وصل جو ہے جس نے اس کو جان لیا اس نے بلاغت کو جان لیا اور جس نے اس کو نہیں جانا اس نے بلاغت کو نہیں جانا بھائی۔ تو یہ وہ مقام ہے بھائی، کون سا مقام؟ جہاں پہلے جملے کا کوئی محل اعراب بھی نہ ہو اور اس کا کوئی خاص حکم بھی نہ ہو، تو اب دوسرے جملے کا پہلے پر عطف کریں گے یا عطف نہیں کریں گے، اس لیے کیونکہ وہ صرف وہ اشتراک کا فائدہ دیتا ہے۔ کس چیز کا؟ صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے۔ مثلا دو جملے ہیں جاء زیدن اور دوسرا جملہ ہے ذہب عمرن، اب آپ واو کے ساتھ عطف کرتے ہیں اور یوں کہتے ہیں جاء زیدن وذہب عمرن، زید آیا اور عمر چلا گیا، اب واو کو ذرا نکال دیں یہاں سے، جاء زیدن ذہب عمرن، زید آیا عمر چلا گیا، دیکھو اب بھی وہی فائدہ ہے جو پہلے تھا، چاہے واو کے ساتھ ذکر کریں چاہے واو کے بغیر ذکر کریں، فائدہ تو اسی طرح ہے، ہر ایک جملہ اپنا اپنا فائدہ دے رہا ہے۔ جاء زیدن پہلا جملہ کیا بتلا رہا ہے؟ زید آیا ہے۔ دوسرا جملہ کیا بتلا رہا ہے؟ ذہب عمرن، عمر چلا۔ تو واو لائیں یا نہ لائیں کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ دونوں اپنا اپنا معنی ادا کر رہے ہیں، تو اب واو لایا جائے گا واو کو یا واو کو ذکر نہیں کیا جائے گا، یعنی وصل کیا جائے گا یا فصل کیا جائے گا۔ تو یہ مشکل مقام ہے کہ کہاں پر اب دو جملوں کے درمیان واو کے ساتھ ربط دینا ہے اور کہاں پر اس کو چھوڑ دینا ہے، یہ مشکل مقام ہے، اس میں خفا ہے بھائی، خفا، اور اس کو جاننا مشکل ہے۔ تو اسی کی تفصیل یہاں پر بیان کریں گے بھائی، اسی کی تفصیل یہاں پر بیان کریں گے۔ پھر یاد رکھیں، دوبارہ میں ذکر کر دیتا ہوں،
کہ جب آپ دو جملوں میں سے ایک کا عطف کرنا چاہتے ہیں دوسرے پر، اگر واو کے علاوہ کسی اور حرف کے ساتھ عطف کرنا چاہتے ہیں تو پھر صرف دونوں جملوں کا ایک نوع کا ہونا ضروری ہے، بس دونوں جملوں کا، یعنی دونوں خبریہ ہونے چاہیے یا دونوں انشائیہ، لیکن اگر واو کے ساتھ عطف کرنا چاہتے ہیں تو دو چیزیں ضروری ہیں، پہلی چیز یہ کہ دونوں جملے ایک قسم کے بھی ہونے چاہیے، پہلا جملہ خبریہ تو دوسرا بھی خبریہ، پہلا انشائیہ تو دوسرا بھی انشائیہ ہونا، اور نیز دونوں جملوں کے جو مسند ہیں ان میں بھی مناسبت ہونی چاہیے، اور دونوں جملوں کے جو مسند علے ہیں ان میں بھی مناسبت ہونی، جبکہ کسی اور حرف کے ساتھ جب عطف کرتے ہیں اس میں یہ شرط نہیں ہے، چاہے مناسبت ہو یا مناسبت نہ ہو، اس لیے کیونکہ وہ اپنا فائدہ دیں گے، فا جو ہے فا مثلا وہ اشتراک کے ساتھ ساتھ تاخیر مع الوصل کا فائدہ ضرور دے گا، ثم بھی اشتراک کے ساتھ ساتھ تعقیب مع الفصل کا فائدہ ضرور دے گا، لیکن واو جو ہے وہ صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے، اور اس کا فائدہ ظاہر ہوگا جب پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب ہو اور آپ دوسرے کو بھی اس میں شریک کرنا چاہتے ہیں تو پھر واو لے آئیں گے بھائی، اور وہ فائدہ ہو جائے گا، پہلا اگر خبر بن رہا ہے دوسرا بھی کیا بن جائے گا خبر، پہلا اگر صفت بن رہا ہے تو دوسرا بھی کیا بن جائے گا صفت، پہلا جملہ اگر حال بن رہا ہے تو دوسرا بھی کیا بن جائے گا حال بن جائے گا، تو یہاں بھی واو کا فائدہ ظاہر ہوگا، اور اگر پہلے جملے کے لیے کوئی خاص حکم ہے اور آپ دوسرے جملے کو پھر آپ اس میں شریک کرنا چاہتے ہیں تو وہ درمیان میں لے آئیں گے، تو یہاں بھی فائدہ ظاہر ہو جائے گا، پہلے جملے کے لیے جو حکم ہوگا وہی دوسرے کے لیے بھی حکم آ جائے گا، مثلا پہلا جملہ صلہ بن رہا ہے تو دوسرا جملہ بھی کیا بن جائے گا صلہ بن جائے گا بھائی، لیکن اگر پہلے جملے کے لیے نہ کوئی محل اعراب ہے نہ اس کے لیے کوئی خاص حکم ہے، پھر واو کے ساتھ عطف کریں گے یا عطف نہیں کریں گے، اس کے اندر خفا ہے، کیونکہ واو صرف اشتراک کا فائدہ دیتا ہے، اور مثلا دو جملے جیسے میں نے ابھی ذکر کیا جاء زید و ذهب عمرو، اب یہاں واو لائیں گے تو بھی فائدہ اسی طرح، زید کے آنے کا ذکر ہے اور عمر کے جانے، اور واو کو نہ لائیں تو بھی اسی طرح، زید کے آنے کا ذکر ہے تو عمر کے جانے کا ذکر ہے، تو واو لائیں گے یا نہیں لائیں گے بھائی اس میں خفا ہے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی، اور پھر اس میں آپ تفصیل یاد رکھیے کہ واو جو ہے واو یعنی وصل بالواو، واو کے ساتھ وصل کرنا، واو کے ساتھ عطف کرنا، یہ کچھ مناسبت کا تقاضا کرتا ہے تو کچھ مغایرت کا تقاضا کرتا ہے، واو کے ساتھ جو عطف ہے وہ کچھ مناسبت کا تقاضا کرتا ہے تو کچھ مغایرت کا تقاضا کرتا ہے، مثلا مفرد میں دیکھ لیجئے جاءنی زید و عمر، جاءنی زید و عمر، میں نے زید کو معطوف علیہ بنایا اور واو کے ساتھ میں نے عمر کا عطف زید پر کیا تو عمر ہوا معطوف بھائی، اب دیکھیے معطوف علیہ ہے زید اور معطوف ہے عمر، اور دونوں ایک ہی ذات کا نام ہے یا الگ الگ؟ الگ الگ ہیں، تو دیکھو دونوں ذاتیں الگ، تو عطف جو ہے مغایرت کا تقاضا کرتا ہے کہ معطوف اور معطوف علیہ ایک دوسرے سے غیر ہونے چاہیے، ایک ہی ذات نہیں، جاءنی زید و زید، اس طرح کوئی کہتا ہے بھائی؟ نہیں بھائی، کیونکہ زید تو ایک ہی ذات کا نام ہے، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی، تو لہذا واو کے ساتھ جو عطف کیا جاتا ہے تو یہ واو جو ہے کچھ مغایرت کا تقاضا کرتا ہے تو کچھ مناسبت کا بھی تقاضا کرتا ہے، دونوں میں کچھ مناسبت بھی ہونی چاہیے بھائی، مثلا میں نے کہا جاءنی زید و عمر، زید و عمر، دونوں میں مناسبت بھی ہے، مثلا دونوں گہرے دوست ہیں، دونوں کیا ہیں، یا اسی طرح دیکھ لیجئے دونوں میں یہ بھی مناسبت کہ جیسے زید کے لیے آنا ثابت ہو رہا ہے اسی طرح عمر کے لیے بھی کیا ثابت ہو رہا ہے، آنا ثابت ہو رہا ہے، تو دونوں کے لیے مجیت ثابت ہو رہی ہے، تو کچھ مناسبت ہے کچھ مغایرت ہے بھائی، کچھ مناسبت ہے، مغایرت یہ کہ دونوں کی ذات الگ الگ ہے، مناسبت یہ کہ دونوں کے لیے مجیت ثابت ہو رہی ہے اور دونوں آپس میں دوست ہیں بھائی، صورت تو معلوم ہوا کہ عطف بالواو، یہ یوں کہیں آسان لفظوں میں واو جو ہے واو
کچھ مناسبت کا تقاضا کرتا ہے تو کچھ مغایرت کا تقاضا کرتا ہے. اب آگے آپ کو بتلائیں گے وصل بالواو کی جگہیں بھائی. تو یاد رکھیے کچھ مقامات وہاں ہیں جہاں وصل کیا جائے گا اور کچھ مقامات وہ ہیں جہاں پر فصل کیا جائے گا. یہ کل سات جگہیں آپ کو بتائیں گے. کتنی جگہیں؟ سات جگہیں آپ کو بتائیں گے. دو جگہیں ہیں وصل کی اور پانچ جگہیں ہیں فصل کی. دو جگہ پر کیا کیا جائے گا؟ وصل کیا جائے گا اور پانچ جگہوں پر فصل کیا جائے گا. بھائی پانچ جگہوں پر فصل. یہ کون سی جگہ ہیں؟ جہاں پہلے جملے کے لیے کوئی محل اعراب بھی نہ ہو اور پہلے جملے کے لیے کوئی خاص حکم بھی نہ ہو. پھر اس کے بعد بھائی پھر واو کے ساتھ ربط دینا ہے یا ربط نہیں دینا. تو سات جگہیں ہیں, سات میں سے دو جگہوں کے اندر وصل کریں گے یعنی واو کو لائیں گے اور پانچ جگہیں ایسی ہیں جہاں پر واو کو نہیں لائیں گے یعنی فصل کریں گے. فصل کریں گے اب کہاں فصل کریں گے اور کہاں وصل کریں گے میں نے آپ کو بتلا دیا کہ وہ کچھ مناسبت کا تقاضا کرتا ہے اور کچھ مغایرت کا. کچھ مغایرت کا. تو اب اگر آپ کے پاس دو جملے ہیں اور ان میں کامل درجے کا اتصال ہے. دو جملے ہیں اور ان میں کامل درجے کا اتصال ہے تو پھر یاد رکھیے یہاں پر فصل کریں گے. کیا کریں گے؟ فصل. کیونکہ دونوں جملوں میں کمال اتصال ہے یعنی کامل درجے کا اتصال ہے تو معلوم ہوا صرف مناسبت ہی صرف مناسبت ہے, مغایرت ہے ہی نہیں. اور وہ تو مناسبت کے ساتھ ساتھ کس چیز کا تقاضا کرتا ہے؟ مغایرت کا تقاضا بھی کرتا ہے. اور یہاں تو کمال اتصال ہے, کامل درجے کا اتصال اور تعلق ہے یعنی مناسبت ہی مناسبت ہے صرف مغایرت ہے ہی نہیں. اور وہ تو مناسبت کے ساتھ کس کا تقاضا کرتا تھا؟ مغایرت کا بھی تقاضا کرتا تھا. تو لہذا جب دو جملوں میں کمال اتصال ہو تو پھر وصل نہیں کریں گے بلکہ فصل کریں گے یعنی واو کو نہیں لائیں گے. بات سمجھ میں آئی؟ تو پہلا مقام کیا ہے دو جملوں میں؟ ہاں کمال اتصال ہو تو پھر وصل نہیں کریں گے بلکہ فصل کریں گے. اس لیے کیونکہ کمال اتصال کا مطلب یہ ہے کہ دونوں جملوں میں کامل اتصال ہے, کامل اتحاد ہے, کامل تعلق ہے. تو گویا یہاں صرف مناسبت ہی مناسبت ہے ہر اعتبار سے, مغایرت ہے ہی نہیں. اور وہ تو کچھ مناسبت کے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ مغایرت کا بھی تقاضا کرتا تھا. تو جہاں کمال اتصال ہوگا وہاں پر کیا کیا جائے گا؟ فصل کیا جائے گا. فصل کیا جائے گا. اور جب کمال اتصال میں فصل کیا جاتا ہے تو جہاں پر کمال اتصال جیسا تعلق ہو ربط ہو تو وہاں پر بھی کیا کیا جائے گا؟ جہاں کمال اتصال جیسا تعلق ہو وہاں بھی فصل کیا جائے گا. جب کمال اتصال میں کیا کیا جائے گا؟ فصل. تو جو جہاں کمال اتصال تو نہیں لیکن کمال اتصال جیسا تعلق ہے وہاں پر بھی کیا کیا جائے گا؟ فصل. اور اس کو کہیں گے شبہ کمال اتصال. شبہن کا معنی ہے مثلن. کیا معنی؟ شبہ. تو دو جملوں میں جب کمال اتصال ہو تو فصل کیا جاتا ہے. اسی طرح دو جملوں میں جب شبہ کمال اتصال ہو تب بھی کیا کیا جائے گا؟ فصل کیا جائے گا. اسی طرح اگر دو جملوں میں کمال انقطاع ہو یعنی کامل درجے کا انقطاع ہو, انقطاع یعنی منقطع ایک دوسرے سے تعلق ہے ہی نہیں, تو جب دو جملوں میں کمال انقطاع ہو تو پھر بھی فصل کیا جائے گا. یعنی یوں کہ آسان لفظوں میں کمال مغایرت ہو دو جملوں میں
دو جملے وہ بالکل ایک دوسرے سے غیر ہی غیر ہیں، وہاں کوئی مناسبت ہے ہی نہیں، تو پھر واو درمیان میں نہیں لائیں گے، کیونکہ واو تو مغایرت کے ساتھ ساتھ کچھ مناسبت کا بھی تقاضا کرتا تھا، اور یہاں پر تو مثلا مغایرت ہی مغایرت ہے، مناسبت ہے ہی نہیں، تو لہذا یہ واو یہاں نہیں لائیں گے. تو دو جملوں میں جب کمال انقطاع ہو، کیا ہو؟ کمال انقطاع ہو، تو فصل کریں گے. سمجھ میں آئی بات؟ کیونکہ کمال انقطاع ہے تو اس کا مطلب ہے کمال مغایرت ہے، بالکل ایک دوسرے سے منقطع ہیں، تعلق ہی کوئی نہیں ہے، ربط ہی کوئی نہیں ہے، مناسبت ہی کوئی نہیں ہے، اور حالانکہ وہ تو کچھ مناسبت بھی چاہتا ہے مغایرت کے ساتھ ساتھ مناسب، اور یہاں تو صرف مغایرت ہی مغایرت ہے، مناسبت کوئی ہے ہی نہیں، لہذا وہ کو نہیں لائیں گے. تو جو دو جملوں میں جب کمال انقطاع ہو تو فصل کرتے ہیں. اسی طرح جیسے کمال انقطاع میں فصل کرتے ہیں، تو جہاں کمال انقطاع جیسا تعلق ہو دو جملوں میں تو وہاں بھی فصل کریں گے. کمال انقطاع میں کیا کرتے ہیں؟ فصل. تو جو کمال انقطاع جیسے ہوں ان میں بھی کیا کیا جائے گا؟ فصل. اور اس کو کہیں گے شبہ کمال انقطاع. شبہ کمال یعنی جو کمال انقطاع کے مثل ہیں. تو گویا چار جگہیں آ گئیں فصل کی. دو جملوں میں اگر کمال اتصال ہو تو کیا کریں گے؟ فصل. اسی طرح اگر دو جملوں میں شبہ کمال اتصال ہو تو بھی کیا کریں گے؟ فصل. اور دو جملوں میں اگر کمال انقطاع ہو تو کیا کریں گے؟ تو بھی فصل کریں گے. اور اگر دو جملوں میں شبہ کمال انقطاع ہو تو بھی کیا کریں گے؟ فصل کریں گے. پانچویں جگہ ہے کہ دو جملوں میں نہ کامل درجے کا اتصال ہے نہ کامل درجے کا انقطاع ہے، بلکہ ان کا بین بین ہے، یعنی بیچوں بیچ ہے بھائی، یعنی توسط ہے بین الکمالین. ان یہ جو دو کمالین ہے، کمال انقطاع اور کمال اتصال، ان کا توسط ہے. تو پھر یاد رکھیے اس صورت میں وصل کریں گے. دو جملے نہ ان کے درمیان کمال انقطاع ہے اور نہ کمال اتصال ہے، بلکہ ان کا بیچو بیچ ہے، یعنی کچھ اتصال ہے تو کچھ انقطاع ہے، تو یہ واو کا مقام ہے، کیونکہ واو بھی کچھ مناسبت چاہتا ہے اور کچھ مغایرت چاہتا ہے. تو ان دو جملوں میں بھی کچھ اتصال ہے، کچھ انقطاع ہے، تو کچھ مغایرت ہے، کچھ مناسبت ہے، تو یہ ہوا وصل کا مقام. یہاں پر کیا کریں گے؟ وصل کریں گے. تو کل کتنی جگہیں ہو گئیں؟ پانچ جگہیں ہو گئیں. چار جگہیں فصل کی اور ایک جگہ وصل کی. فصل کی چار جگہیں کون کون سی؟ کمال نمبر ایک ہے کمال اتصال، نمبر دو شبہ کمال اتصال، نمبر تین کمال انقطاع، نمبر چار شبہ کمال انقطاع. اور وصل کا ایک مقام کون سا ہوا؟ توسط بین الکمالین. توسط بین الکمالین یعنی نہ کمال اتصال ہے اور نہ کمال انقطاع ہے، دونوں کا بین بین ہے، بیچوں بیچ ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پھر یاد رکھیے جہاں کمال انقطاع ہے، کمال انقطاع، وہاں کیا کریں گے؟ فصل. لیکن اگر بعض جگہ ایسی آئیں گی کہ وہاں فصل، دو جملوں میں کمال انقطاع ہوگا لیکن اگر آپ فصل کرتے ہیں تو خلاف مقصود کا وہم وہاں پر پڑتا ہے، تو یاد رکھیے اس صورت میں بھی پھر فصل نہیں کریں گے، وہاں کیا کر لیں گے؟ وصل کر لیں گے بھائی. کیا کریں گے؟ وصل کریں گے. تو وہاں کیا کریں گے بھائی؟ دیکھیے دو جملوں میں ہے کمال انقطاع، بالکل ایک دوسرے سے منقطع ہیں، تو لہذا یہاں فصل ہونا چاہیے، واو کو نہیں لانا چاہیے. لیکن اگر واو آپ نہیں لاتے تو خلاف مقصود کا وہم پڑتا ہے، یعنی جو آپ بات کہنا چاہتے ہیں سننے والا اس کا عکس سمجھتا ہے، اس کا الٹ سمجھتا ہے. تو لہذا جب فصل کی صورت میں خلاف مقصود سمجھ رہا ہے سننے والا، تو پھر فصل نہ کرو بلکہ کیا کر دو؟ وصل. تو مقام تو ہے فصل کا ہی، مقام تو فصل کا ہی ہے، لیکن فصل کرتے ہیں تو سننے والا خلاف مقصود سمجھتا ہے، یعنی جو آپ کہنا چاہتے ہیں اس کا برعکس معنی وہ سمجھتا ہے، تو پھر فصل نہ کرو بلکہ کیا کر دو؟ وصل. اس کو کہیں گے
کمال انقطاع مع ایہام، او ہما یوہم ایہام کا معنی ہے وہم ڈالنا. تو یہاں اگر آپ فصل کر، دو جملے ہیں، توجہ ہے، دو جملے ہیں، ان میں کمال انقطاع ہے، لیکن اگر آپ کیا کرتے ہیں، فصل کرتے ہیں، تو سننے والا اس کے برعکس سمجھتا ہے. تو پھر مقام تو فصل کا تھا، لیکن فصل کو چھوڑ دو، بلکہ کیا کر دو، وصل. تو یہ وصل کریں گے، تو یہ دوسرا مقام آ گیا وصل کا، اور اس کو کہتے ہیں کمال انقطاع مع ایہام. کیا کہیں گے اس جگہ کو؟ کمال انقطاع مع ایہام، یعنی جہاں دو جملوں میں کمال انقطاع ہے، لیکن انقطاع کے ساتھ ساتھ اگر ہم فصل کرتے ہیں، تو یہ سننے والے کے ذہن میں خلاف مقصود کا وہم ڈالتا ہے. او ہم ایوہم ایہام کا کیا معنی؟ وہم ڈالنا. تو یہ خلاف مقصود کا وہم ڈالتا ہے. تو یہ جو خلاف مقصود کا وہم ہے، یہ مانع بن جائے گا فصل سے. کس سے؟ تو فصل نہیں کریں گے، بلکہ پھر کیا کریں گے؟ وصل کریں گے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یوں گویا یوں کہیے بھائی کہ کمال انقطاع دو قسم پر ہوا، ایک کمال انقطاع بغیر ایہام ہے، اور ایک کمال انقطاع مع ایہام ہے. دو جملے ہیں اور ان جملوں میں کمال انقطاع ہے، کوئی تعلق نہیں. جب کوئی تعلق نہیں، کوئی مناسبت نہیں، تو کیا کرنا چاہیے؟ فصل کرنا چاہیے، فصل کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ فصل کرتے ہیں، تو سننے والا آپ کے مقصد کے خلاف سمجھتا ہے. آپ کہنا کچھ چاہتے ہیں، وہ سمجھے گا کچھ اور. تو پھر فصل نہ کرو، بلکہ کیا کر دو؟ وصل. تو اس کو کیا کہیں گے؟ کمال انقطاع مع ایہام. تو گویا کمال انقطاع دو قسم پر ہوا، ایک کمال انقطاع بغیر ایہام، اور ایک کمال انقطاع مع ایہام. تو جو کمال انقطاع بغیر ایہام ہے، وہاں کریں گے فصل، کیونکہ وہاں تو کوئی خلاف مقصود کا وہم نہیں پڑتا، اور فصل کا مقام ہے، تو فصل ہی کریں گے. اور ایک کمال انقطاع مع ایہام، یہ مقام تو فصل کا ہے، لیکن اگر فصل کرتے ہیں تو خلاف مقصود کا وہم پڑتا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ کمال انقطاع مع ایہام. بھائی تو یہ پھر وصل کریں گے یہاں پر، تو یہ وصل کا مقام ہو گیا. تو وصل کے دو مقام ہو گئے، ایک توسط بین الکمالین، اور ایک کمال انقطاع مع ایہام. سورت سمجھ میں آ گئی؟ اب دوسری طرف آئیے، وہ جو تھا توسط بین الکمالین، توسط بین ال یعنی دونوں کمالین کا بیچوں بیچ، اور وہ کس کا مقام تھا؟ وصل کا. جب کچھ مناسبت ہے، کچھ مغایرت ہے، تو وصل کرنا چاہیے. یہ بھی دو قسم پر ہے، کہ دو جملے ہیں، دونوں جملوں میں نہ کمال اتصال ہے نہ کمال انقطاع ہے، یعنی کچھ اتصال ہے اور کچھ انقطاع ہے، تو یہ وصل کا مقام ہے. لیکن اگر آپ وصل کرتے ہیں، تو خلاف مقصود کا وہم پڑتا ہے. تو لہذا ہے تو مقام وصل کا، لیکن وصل کریں تو کیا خرابی لازم آتی ہے؟ خلاف مقصود کا وہم پڑتا ہے سننے والے کے ذہن میں. تو لہذا وصل کو چھوڑ دو، یعنی وہ کو ترک کر دیں گے یہاں پر. تو یہاں پھر فصل کریں گے، کیا کریں گے؟ تو گویا توسط بین الکمالین بھی دو قسم کا ہوا، ایک توسط بین الکمالین بغیر ایہام ہے، توسط بین الکمالین ہے، اور کیا کرنا چاہیے؟ وصل. اور وصل کی صورت میں خلاف مقصود کا وہم بھی نہیں پڑتا، تو پھر وصل کا مقام ہے، اور وصل ہی کریں گے. اور اگر ہے تو یہ توسط بین الکمالین اور وصل کا مقام ہے، کیا کرنا چاہیے؟ وصل کرنا چاہیے. لیکن اگر وصل کرتے ہیں، کیا خرابی لازم آتی ہے؟ خلاف مقصود کا وہم پڑتا ہے، تو پھر ہے تو مقام وصل کا، لیکن وصل کو چھوڑ دو، اور کیا کر دو؟ فصل کر دو، یعنی واو کو نہ لے کر آؤ بھائی، واو کو ذکر نہ کرو. تو گویا توسط بین الکمالین دو قسم کا ہوا، ایک توسط بین الکمالین بغیر ایہام، اور ایک توسط بین الکمالین مع ایہام. جب توسط بین الکمالین بغیر ایہام ہو، تو کیا کریں گے؟ وصل کریں گے، واو لائیں گے. اور جب توسط بین الکمالین مع ایہام ہو، تو پھر کیا کریں گے؟ فصل کریں گے، یعنی واو نہیں لائیں گے. تو کل یہ سات جگہیں ہو گئیں. کتنی جگہیں؟ سات جگہیں.
ایک ہے کمال اتصال، ایک ہے شبہ کمال اتصال، ایک ہے کمال انقطاع بغیر ایہام، اور ایک ہے کمال انقطاع مع ایہام، اور ایک ہے شبہ کمال انقطاع، اور ایک ہے توسط بین الکمالین بغیر ایہام، اور ایک ہے توسط بین الکمالین مع ایہام. اور دو جگہیں ان میں سے جو ہیں وہ وصل والی ہیں، توسط بین الکمالین بغیر ایہام اور کمال انقطاع مع ایہام. بات سمجھ میں آئی؟ یہ دو جگہ ہیں وصل والی، ان میں واو لائیں گے. اور باقی پانچ جگہ جو ہیں وہ فصل والی ہیں، وہاں فصل کریں گے یعنی واو نہیں لائیں گے. اور وہ کون کون سی ہے؟ کمال اتصال، شبہ کمال اتصال، اور کمال انقطاع بغیر ایہام، اور شبہ کمال انقطاع، اور توسط بین الکمالین مع ایہام. تفصیل یاد رہے گی. اب دوبارہ خلاصہ سن لیں کہ دو جملوں کے درمیان کتنی قسم کے تعلق ہو سکتے ہیں؟ پانچ قسم کے. یا دو جملوں میں کمال اتصال ہوگا، یا دو جملوں میں شبہ کمال اتصال ہوگا، یا دو جملوں میں کمال انقطاع ہوگا، یا دو جملوں میں شبہ کمال انقطاع ہوگا. تو یہ چار جگہیں کس کی ہیں؟ فصل کی ہیں. اور یا دو جملوں کے درمیان توسط بین الکمالین ہوگا، یہ کس چیز کا مقام ہے؟ وصل کا مقام ہے. لیکن پھر اس کے اندر جو فصل کا مقام ہے کمال انقطاع، اس میں پھر بعض اوقات انقطاع کمال انقطاع ہے، فصل کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ فصل کریں تو کیا وہم پڑتا ہے؟ خلاف مقصود کا وہم پڑتا ہے. تو اس صورت میں پھر فصل نہ کریں گے وہاں پر، بلکہ وصل کریں گے. تو معلوم ہوا کمال انقطاع ہو بغیر ایہام کے تو وہاں تو فصل کریں گے، لیکن اگر کمال انقطاع مع ایہام کے ہو تو وہاں کیا کریں گے؟ وصل کریں گے. اور اسی طرح جہاں توسط بین الکمالین ہے وہ ہے مقام تو ہے وصل کا، لیکن بعض اوقات اس کے ساتھ خلاف مقصود کا وہم پڑے گا، تو پھر وہاں وصل نہ کرنا بلکہ کیا کرنا؟ فصل. تو گویا فصل کی پانچ جگہیں ہو گئیں اور وصل کی دو جگہیں. وصل کی دو جگہیں کون سی؟ ایک توسط بین الکمالین بغیر ایہام، توسط بین الکمالین بغیر ایہام، اور دوسری جگہ کمال انقطاع مع ایہام. یہ دو جگہیں ہیں وصل کی. اور فصل کی کتنی جگہیں؟ پانچ. ایک جہاں کمال اتصال ہو، ایک جہاں شبہ کمال اتصال ہو، ایک جہاں کمال انقطاع بغیر ایہام ہو، اور ایک جہاں شبہ کمال انقطاع ہو، اور ایک جہاں توسط بین الکمالین مع ایہام ہو. توسط بین الکمالین مع ایہام. یاد ہو گئے ساتوں جگہیں؟ یہ اب تفصیل دیکھیے. کہتے ہیں مواضع الوصل بالواوی، واو کے ساتھ وصل کی جگہیں. یجب الوصل فی موضعین، وصل کرنا واجب ہے دو جگہوں میں. کون سی دو جگہیں بھائی؟ پہلی کہا ہوگی توسط بین الکمالین بغیر ایہام، اور دوسری جگہ کمال انقطاع مع ایہام. وہی بیان کریں گے. الاول پہلی جگہ، اذا اتفقت الجملتان خبرا او انشاء، جب اتفاق ہو دو جملوں میں، یعنی متفق ہوں دو جملے باعتبار خبر یا انشاء ہونے کے، یعنی پہلا جملہ بھی خبریہ ہو دوسرا بھی کیا ہو؟ خبریہ، یا پہلا بھی انشائیہ ہو تو دوسرا بھی انشائیہ. وَقَانَ بَيْنَهُمَا جِهَةٌ جَامِعَةٌ، اور ان کے درمیان کوئی جہت جامعہ بھی ہو، کوئی ایسی چیز جو ان دونوں کو جمع کرنے والی ہے. اَيْ مُنَاسِبَةٌ تَامَّةٌ، یعنی کوئی پوری مناسبت ہو دونوں کے درمیان. اور پوری مناسبت سے کیا مراد ہے؟ میں نے کیا بتلایا کہ مناسبت سے مراد یہ ہے
کہ دونوں کے مسند جو ہیں ان میں بھی مناسبت ہو اور دونوں کے جو مسند الیہ ہیں ان میں بھی کیا ہو مناسبت ہو. تو مناسبت تامہ سے یہ مراد ہے کہ پوری مناسبت ہو دونوں کے درمیان, یعنی دونوں کے مسند میں بھی مناسبت ہو اور دونوں جملوں کے مسند الیہ. صرف پہلا جملہ بھی خبریہ, دوسرا جملہ بھی خبریہ, صرف یہ مناسبت مراد نہیں ہے. بلکہ کیا مراد ہے مناسبت سے؟ دونوں کو خبریہ بھی ہونا چاہیے اور دونوں کے مسند یا مسند الیہ جو ہیں ان میں بھی آپس میں کیا ہو مناسب. یا اسی طرح دونوں کو انشائیہ بھی ہونا چاہیے اور دونوں کے مسند اور مسند الیہ میں بھی کیا ہونی چاہیے مناسبت ہونی چاہیے. بھائی یہ معنی وکان بینہما جہت جامعت, اور دونوں کے درمیان کوئی جہت جامعہ ای مناسبت تامت, کوئی پوری مناسبت ہو. وَلَمْ يَكُمْ مَانِعُمْ مِنَ الْعَطْفِ, اور وہاں کوئی عطف سے مانع بھی نہ ہو. وَلَمْ يَكُمْ مَانِعُمْ مِنَ الْعَطْفِ, اور عطف سے کوئی مانع بھی نہ ہو. کیا مانا؟ ہاں یعنی خلاف مقصود کا وہم نہ پڑتا ہو وصل کریں تو. اگر وصل کرنے سے کیا وہم پڑتا ہے؟ خلاف مقصود. تو دیکھو یہ تو وصل کیا تھا؟ عطف, اور اس خلاف مقصود کیا بن گیا؟ مانع بن جائے گا. تو عطف کے کوئی مانع بھی نہ ہو, یعنی وصل کریں یعنی عطف کریں تو کہیں خلاف مقصود کا وہم بھی نہ پڑتا ہو. یہ معنی ولم یکم مانع من العطف, اور کوئی مانع من العطف بھی نہ ہو. نحو مثال کے طور پر ولم یکن مانع, رفع پڑا میں نے اس پر. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی آپ کہیں گے کانا کی خبر تو منصوب ہوتی ہے. بھائی یہ کانا یہاں ثبتا کے معنی میں ہے. کس معنی میں ہے؟ اے لم یثبت مانع من العطف, تو یہ اس کا فاعل بنے گا. بھائی تو یہ یہاں فعل ناقص کے طور پر نہیں ہوگا. اور یہ کانا کس معنی میں؟ ثبتا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ ثبتا, بات سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں ولم یکم مانع من العطف, اور کوئی مانع من العطف بھی نہ ہو. نحو مثال کے طور پر ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جحیم, یقیناً نیک لوگ جو ہیں البتہ وہ نعمتوں میں ہوں گے, اور یقیناً گناہگار لوگ برے لوگ جو ہیں لفی جحیم البتہ وہ جہنم میں ہوں گے. اب دیکھیے ایک جملہ ہے ان الابرار لفی نعیم, دوسرا جملہ ہے ان الفجار لفی جحیم, اور دونوں کے درمیان واو ذکر کر کے ایک کا عطف کیا گیا دوسرے جملے پر, یہ ہے وصل. اور دیکھیے دونوں جملے خبریہ ہیں. وصل کا مقام کیا تھا؟ کہ دونوں جملے کیا ہونا چاہیے؟ خبریہ, یا دونوں کیا ہونے چاہیے؟ انشائیہ. تو یہاں دونوں جملے ہیں جو ہیں وہ خبریہ ہیں. نیز دونوں کے مسند الیہ جو ہیں ان میں بھی مناسبت, اور دونوں کے جو مسند ہیں ان میں بھی مناسبت. پہلے جملے میں مسند الیہ کون؟ الابرار. اور دوسرے جملے میں مسند الیہ الفجار. اور ابرار کا معنی ہے نیک لوگ. بھائی نیک, اور فجار کون ہیں؟ گناہگار, گناہ کرنے والے. تو دیکھیے نیک اور بد آ گئے. نیک اور بد میں مناسبت ہے کیونکہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں, اور ضدین کے درمیان مناسبت ہوتی ہے. چنانچہ ایک ضد کو ذکر کیا جائے تو دوسری اس کی ضد خود بخود ذہن میں آ جاتی ہے. سردی کو ذکر کریں تو گرمی کا بھی ذہن میں تصور آ جاتا ہے, صبح کا ذکر کریں تو شام کا بھی ذہن میں خود ہی تصور آ جاتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دو ضدین میں مناسبت ہوتی ہے, اسی لیے ایک ضد کو ذکر کرنے سے اس کی دوسری ضد جو ہے وہ خود بخود ذہن میں آ جاتی ہے. چنانچہ اسی لیے علماء فرماتے ہیں وبضدها تتبین الاشیاء, کہ چیزوں کی وضاحت اپنی ضدوں سے ہوتی ہے, چیز کا پتہ اپنی ضد سے چلتا ہے. جب ایک چیز کے بارے میں آپ کو پتا دیا جائے تو اس کی ضد کا آپ کو خود بخود پتا چل جاتا ہے. مثلا بھائی نیک آدمی کی تعریف آپ کر دی جائے, آپ کو بتلا دیا جائے نیک آدمی اس کو کہتے ہیں جس میں یہ یہ صفات ہوں, تو اسی سے خود بخود برے آدمی کو بھی آپ سمجھ گئے کہ معلوم ہوا جس کے اندر یہ یہ صفات نہ ہو وہ کیا ہوگا؟ برا آدمی ہوگا. تو
تو ایک چیز کی وضاحت کرنے سے اس کی ضد کا خود بخود پتہ چل جاتا ہے. اسی لیے کیا کہتے ہیں, وہ بضدہا تتبین الاشیاء, اب چیزوں کا پتہ ان کی ضد سے چلتا ہے, چیزوں کی وضاحت اپنی ضد سے ہوتی ہے بھائی, تو ضدین میں مناسبت ہوتی ہے. اسی طرح پہلے جملے میں مسند جو ہے لفی نعیم, کہ وہ کس میں ہوں گے, نعمتوں میں ہوں گے, اور دوسرے میں مسند ہے لفی جحیم, وہ کس میں ہوں گے, جہنم میں. تو نعمتوں میں ہونا اور جہنم میں ہونا یہ بھی ایک دوسرے کی ضد ہیں, ان میں بھی کیا موجود ہے, مناسبت موجود. تو دونوں جملے خبریہ بھی ہیں اور دونوں کے مسند میں بھی مناسبت اور دونوں کے مسند الیہ میں بھی مناسبت, تو لہذا یہاں عطف کیا جائے گا. اور عطف سے مانع بھی یہاں نہیں ہے کوئی, عطف سے مانع بھی کوئی نہیں, تو لہذا دونوں جملوں میں عطف ہونا چاہیے اور عطف ہی کیا گیا جیسا آپ دیکھ رہے ہیں قرآن کے اندر بھائی. ونحو, اور مثال کے طور پر فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا, اور چاہیے کہ وہ لوگ تھوڑا ہنسیں, ولیبکوا کثیرا, اور چاہیے کہ وہ زیادہ روئیں, چاہیے کہ وہ لوگ تھوڑا ہنسیں اور زیادہ روئیں. تو یہ مثال ہے جملہ انشائیہ کی, فلیضحکوا قلیلا. فلیضحکوا امر آیا اور امر کیا ہے, انشاء, تو پہلا جملہ انشائیہ. لیبکوا کثیرا یہ کیا ہے, دوسرا جملہ لیبکوا کثیرا, اور یہ بھی جملہ انشائیہ ہے. تو دونوں جملے انشائیہ, لیکن صرف انشائیہ یا خبریہ ہونا کافی نہیں عطف کے لیے, بلکہ دونوں کے مسند اور مسند الیہ میں بھی کیا ہونی چاہیے, مناسبت. اور یہاں مناسبت ہے, پہلے کے اندر مسند زہق کا ذکر ہے یعنی ہنسی کا, تو دوسرے میں رونے کا ذکر ہے, تو ہنسی اور رونا ایک دوسرے کی ضد ہیں, تو دونوں میں کیا آ گئی, مناسبت. اور نیز فل یا تھاکو کے اندر مسند الیہ جو ہے وہ ضمیر ہے, اور یہ جن لوگوں کو لوٹ رہی ہے, دوسرے جملے میں بھی یبکو وہ ضمیر انہی لوگوں کو لوٹ رہی ہے, تو مسند الیہ بھی دونوں میں کیا ہیں, مناسبت ہے, دونوں ایک ہی لوگ مراد ہیں بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی, تو اسی لیے یہاں پر واو کے ساتھ عطف کیا گیا. اور نیز اچھا مناسبت مسند اور مسند الیہ میں بھی مناسبت, اور نیز یہاں عطف سے کوئی مانع بھی نہیں, تو لہذا کیا کیا گیا, عطف کر دیا گیا بھائی, مناسبت بھی موجود اور عطف سے کوئی مانع بھی نہیں. تو یہ کون سا مقام ہوا, توسط بین الکمالین بغیر ایہام, یعنی عطف سے کوئی مانع بھی نہیں. الثانی, دوسرا مقام, پہلا مقام کون سا گزرا, توسط بین الکمالین بغیر ایہام, دوسرا مقام وصل کا کون سا ہوگا, کمال انقطاع مع ایہام, کمال انقطاع مع ایہام. جیسے دیکھیے الثانی دوسرا مقام, اذا اوہم ترک العطف خلاف المقصود, جب وہم ڈالے عطف کا چھوڑنا, کس چیز کا وہم ڈالے, خلاف المقصود, خلاف مقصود کا, خلاف مقصود کا. کما اذا قلت, جیسے آپ کہیں لا وشفاہ اللہ, آپ سے کسی آدمی نے پوچھا حل بری علی من المرض, کیا علی تندرست ہو گیا ہے بیماری سے, کیا اس کو شفا ہو گئی ہے, کیا وہ ٹھیک ہو گیا ہے, آپ جواب میں کہتے ہیں لا نہیں, یعنی وہ ٹھیک نہیں ہوا. یہ لا کیا ہے, متضمن ہے پورے جملے کو, گویا لا کہا آپ نے, لا کا کیا معنی, اے ما بری علی, ما بری علی, یہ تو یہ پورے جملے کو متضمن ہے. اور پھر ساتھ ہی آگے آپ اس کو دعا دینا چاہتے ہیں کہ اللہ اس کو شفا دے دے, تو کیا کہیں گے, شفاہ اللہ, اللہ اس کو شفا دے دے. تو اب آپ کے کلام میں دو جملے آ رہے ہیں, لا بھی کہا آپ نے اور آگے دعا بھی دینا چاہتے ہیں. لا متضمن ہے جملہ خبریہ کو, لا کیا ہے, ما برئ علی, کہ علی تندرست نہیں ہوا, اور یہ جملہ انشاء ہے یا خبر ہے, خبر ہے, خبر دے رہے ہیں آپ کے, وہ ٹھیک نہیں ہوا, تندرست نہیں ہوا. اور آگے شفاہ اللہ, یہ کیا کر رہے ہیں آپ, اس کو دعا دے رہے ہیں, تو یہ جملہ انشائیہ ہے, یہ کیا ہے, جملہ انشائیہ ہے. اور
خبر اور انشاء یہ تو بالکل الگ الگ قسمیں ہیں جملوں کی، تو دونوں میں کمال انقطاع ہے. کیا ہے؟ کوئی مناسبت نہیں ہے دونوں کے اندر، تو دونوں میں کمال انقطاع ہے. اور کمال انقطاع پر کیا کرنا چاہیے؟ فصل. تو کہنا کیا چاہیے؟ لا شفاہ اللہ. لیکن اگر آپ واو بیچ میں نہ لائیں تو یوں لگتا ہے آپ اس کو بدعا دے رہے ہیں. لا شفاہ اللہ لگ رہا ہے یا نہیں بھائی؟ کیونکہ وہ لا یوں لگ رہا ہے شفا کے ساتھ مل جاتا ہے، تو یوں تو شفاہ اللہ کا معنی تو ہوا اللہ اس کو شفا دیں، اور لا شفاہ اللہ سے تو بظاہر کیا لگتا ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ اللہ اس کو شفا نہ دیں. تو یہاں دیکھیے دو جملے ہیں اور دونوں میں کمال انقطاع ہے، لیکن اگر آپ یہاں واو نہیں لائیں گے تو خلاف مقصود کا وہاں پڑے گا. خلاف مقصود کیا؟ آپ تو اس کو دعا دینا چاہتے ہیں لیکن سننے والا کیا سمجھے گا؟ کہ آپ اسے بس دعا دے رہے ہیں. تو دیکھو خلاف مقصود کا وہم پڑ رہا ہے فصل کی صورت میں، تو لہذا یہاں فصل نہ کرو بلکہ کیا کر دو؟ وصل کر دو اور وہ بیچ میں لے آؤ. اسی لیے انہوں نے کہا لا و شفاہ اللہ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں الثانی دوسرا مقام جو ہے اذا اوہم ترک العطف خلاف المقصود، جب ترک عطف وہم ڈالے خلاف مقصود کا، کما اذا قلتا جیسے آپ کہیں لا و شفاہ اللہ نہیں اور اللہ اس کو شفا دے، یعنی وہ تندرست نہیں ہے اور اللہ اس کو شفا دے. جواب لمن یسألوک، یہ آپ بطور جواب کے کہتے ہیں لمن اس شخص سے، یسألوک جس نے آپ سے جو آپ سے پوچھتا ہے، حل بریئ علی من المرضی، کیا علی تندرست ہو گیا ہے مرض سے. فتر کلوا ویو ہم الدعاء علیہ، تو واو کا چھوڑنا یہ وہم ڈالتا ہے کس چیز کا؟ الدعاء علیہ. آپ نے پڑھا ہے دعا کا صلہ اگر علا آئے تو اس کے معنی ہوتے ہیں بد دعا کرنے کے، اور اگر دعا کا صلہ لام آئے تو اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ دعا کرنے. تو فتر کلوا ویو ہم الدعاء علیہ، تو واو کا چھوڑنا وہم ڈالتا ہے اس پر بد دعا کرنے کا. وغرضک الدعاء لہ، اور آپ کی غرض تو کیا ہے؟ اس کے لیے دعا کرنا ہے. تو لہذا خلاف مقصود کا وہم پڑ رہا تھا فصل کی صورت میں، تو فصل کو ترک کر کے کس کو اختیار کیا جائے گا؟ وصل کو. تو یہ کون سا مقام ہوا؟ وصل کا. اور کیا نام ہے؟ کمال انقطاع مع ایہام. بھائی کمال، اور دیکھیے بھائی آپ یہ نہ کہیں لا یہ جملہ خبریہ ہے تو شفاہ اللہ، شفا بھی تو ماضی کا صیغہ ہے، یہ بھی جملہ خبریہ ہے. نہیں بھائی یہ ماضی کا صیغہ تو ہے، صیغہ تو ماضی کا ہے لیکن یہ انشاء ہے، دعا ہے، امر کے معنی میں ہے. کس معنی میں ہے؟ امر کے معنی میں ہے. گویا آپ یوں کہہ رہے ہیں اللہم اشفیہ، اے اللہ اس کو شفا دے دیجئے. تو سوال پیدا ہوتا ہے اگر امر ہے تو امر کے معنی میں ہے تو امر ہی کا صیغہ کیوں نہیں استعمال کر لیا گیا، ماضی کو کیوں استعمال کیا گیا؟ تو جواب یہ کہ عربی میں آپ غور کریں دعائیں جو ہیں وہ عموماً ان میں ماضی کا صیغہ استعمال ہوگا. رحمہ اللہ، اللہ ان پر رحم فرمائے، حالانکہ رحمہ تو کون سا صیغہ ہے؟ ماضی کا صیغہ ہے. تو عربی میں عموماً دعا جو ہے ماضی کے صیغے کے ساتھ دی جاتی ہے نیک فالی کے طور پر. کس طور پر؟ نیک فالی کے طور پر، نیک شگون کے طور پر. اس لیے کیونکہ ماضی کے اندر جو بات ہو چکی ہو اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہوتا، جو جبکہ مستقبل میں ایک چیز جو آنی ہے پتہ نہیں وہ ہوتی ہے یا نہیں. تو دعا کے لیے، دعا کے کرتے ہوئے عرب ماضی کا صیغہ استعمال کرتے ہیں کیونکہ ماضی کے اندر یقین، اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہوتا. تو بطور نیک فالی کے ماضی کا صیغہ استعمال کرتے ہیں تاکہ اللہ اس دعا کو بھی یقینی طور پر قبول فرما لے، اللہ اس کو تاکہ یقینی طور پر قبول فرما لیں. تو بطور نیک فالی کے طور پر اس ماضی کے ساتھ، گویا یعنی یوں کہیں کہ گویا اللہ نے شفا دے ہی دی، گویا اللہ نے شفا ہے تو دعا، لیکن بائیں معنی اتنے گویا یقین کا فائدہ ساتھ آ جائے کہ بس گویا اللہ اس کو شفا دے ہی دیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو شفاہ اللہ کس معنی میں ہوا؟ اللہم اشفیہ، اے اللہ اس کو شفا دے دے. تو لہذا یہ انشاء ہے، انشاء بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.